ودليل الخشية قوله تعالى فلا تخشوهم واخشون، ودليل الإنابة قوله تعالى وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له، ودليل الاستعانة قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث إذا استعنت فاستعن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 3/11/2018 درس ہے کتاب الاصول الثلاثہ، اور موضوع ہے خشیت. مؤلف نے فرمایا ودلیل الخشیہ قوله تعالی فلا تخشوهم واخشونی. خشیت کی دلیل ہے اللہ رب العالمین کا فرمان فلا تخشوهم، تم ان سے نہ ڈرو، واخشونی مجھ سے ڈرو. خشیت کے تعلق سے خوف کا جہاں بیان ہوا تھا وہاں کچھ بات خشیت کی آئی تھی، بلکہ خوف اور خشیت کے علاوہ بھی کچھ کلمات کا وہاں تذکرہ کیا گیا تھا کہ یہ سب ایک ہی معنی میں ہیں، یعنی خوف کے معنی میں، لیکن دونوں میں کچھ فرق ہے. تو خوف اور خشیت میں کیا فرق ہے؟ علم. ہاں، علم کے ساتھ خوف عام ہے اور خشیت ایمان والے کے ساتھ خاص، علم کے ساتھ خاص. ہاں، معرفت، خشیت کے اندر معرفت کا پایا جانا ضروری ہے، جبکہ خوف کے اندر اس کی معرفت ضروری نہیں ہے. کس چیز کی؟ جس چیز سے ڈرا جانا مقصود ہے اس کی معرفت ضروری نہیں ہے، اس کا علم ضروری نہیں ہے. اور اس تعلق سے مشہور آیت کریمہ انما یخش اللہ من عباده العلماء، کہ اللہ رب العالمین سے نہیں ڈرتے ہیں مگر صرف اللہ رب العالمین کو جاننے والے. تو علم اگر ہے تو اس کا نام خشیت ہے، یعنی خوف علم کے ساتھ ساتھ، جس چیز سے ڈری جا رہی ہے اس کا علم. اور اگر اس کا علم نہیں ہے تو خوف تو ہوگا پر خشیت نہیں ہوگا. اس کے اندر ایک بات اور پائی جاتی ہے خشیت کے اندر، کہ خشیت کے اندر ضروری ہے کہ علم کے ساتھ ساتھ سامنے والا عظمت اور کبریائی میں بڑھا ہوا ہو، عظمت اور کبریائی میں اونچے مقام پر فائز ہو. اگر سامنے جس چیز کا خوف ہے، اگر عظمت و کبریائی میں وہ کسی حیثیت کا مالک نہیں ہے تو وہاں خوف ہوگا، خشیت وہاں نہیں ہوگی. جیسے کہ آپ شیر سے اگر ڈرتے ہیں تو کیا اس کو خشیت بولیں گے؟ نہیں، خوف تو بول سکتے ہیں پر خشیت اس کے لیے نہیں ہوگا، کیونکہ اس سے ڈرنے کی وجہ اس کی کبریائی اور اس کی عظمت نہیں ہے، بلکہ ایک چیز کا اندیشہ ہے کہ جو اس راستے سے تکلیف اور دکھ آ سکتی ہے. ایسے انسان دھاردار چیزوں سے ڈرتا ہے، بہت ساری دھاردار چیزیں ہوتی ہیں، ڈرتا ہے اس سے، تو کیا اس کی کبریائی کی وجہ سے، اس کے اجلال کی وجہ سے؟ نہیں. زہریلی چیزوں سے ڈرتا ہے، تو ان سب کے لیے خوف کا استعمال یہ ممکن ہے، پر خشیت کے لیے ضروری ہے کہ جس چیز سے ڈرا جانا ہے وہ بڑی ذات والا، اونچے مقام والا اور بڑے درجے اور مرتبے والا ہے. یہ دو باتیں خشیت کے اندر خوف کے بنسبت زیادہ پائی جاتی ہیں.
باقی اس تعلق سے اور بھی باتیں ہیں، پر میں نے جیسے کہ پچھلے درس میں وعدہ کیا تھا کہ اختصار کے ساتھ یہ جو مقامات ہیں عبادت کے، انہیں سمجھتے ہوئے ہم آگے بڑھیں تاکہ اس کتاب کو زیادہ سے زیادہ پڑھا جا سکے. اس کے بعد جس چیز کا مؤلف نے تذکرہ کیا ہے وہ ہے انابہ، ایک اور عبادت ہے جس کا نام ہے انابہ. انابہ کے معنی ہوتے ہیں پلٹنا. فرماتے ہیں وَدَلِيلُ الْإِنَابَةِ، اور انابت کی دلیل قَوْلُهُ تَعَالَى، اللہ کا فرمان ہے وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، اور اپنے رب کی طرف پلٹو. وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور اس کے لیے اپنے آپ کو سر تسلیم خم کر لو، اپنے آپ کو جھکا لو. یہ انابہ ہے جو قلبی عبادات میں سے ایک ہے، اور انابت کا لفظی معنی جو ابھی میں نے ذکر کیا، اللہ رب العالمین کی طرف پلٹ جانا، رب کی طرف پلٹنا. اور توبہ بھی اسی معنی میں ہے، توبہ بھی التوبۃ ہی الرجوع. توبہ کس چیز کا نام ہے؟ رجوع کا نام ہے، اللہ رب العالمین کی طرف پلٹنے کا نام ہے. تو کیا فرق ہے دونوں میں؟ کیا دونوں ایک ہی چیز ہے؟ نہیں، دونوں میں فرق ہے. توبہ اور انابہ کے اندر فرق ہے. توبہ غلطی ہاں غلطی کرنے کے بعد رجوع کرے اس کو توبہ، اور تدبر اور اس سے کرے تو روح توجہ اللہ کی طرف. کوشش اچھی ہے، کوشش اچھی ہے، ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر. توبہ یہ پہلی سیڑھی ہے، پہلا مرحلہ ہے، اور انابہ یہ دوسرا مرحلہ ہے. یعنی توبہ کا درجہ تھوڑا کم اور انابہ کا درجہ اس سے اونچا ہے. آئیے ذرا سمجھتے ہیں کہ دونوں کے درجے میں کیا فرق ہے، توبہ اور انابہ کے. توبہ کا لفظ جب آتا ہے تو اس سے مراد لیا جاتا ہے کہ برائیوں کو چھوڑ دینا، یعنی وہ برائیاں جو انسان سے سرزد ہو رہی تھیں یا ہوئی ہیں انہیں چھوڑ دینا، اور مستقبل میں نہ کرنے کا پختہ ارادہ کر لینا. شرمندگی کے، ندامت کے ساتھ ساتھ انسان کا دل اس کے ان برے کرتوتوں کو یاد کر کے خوش ہونے کے بجائے اس پر شرمندہ ہو. اس احساس کے ساتھ پلٹنا اور برائیوں کا ترک کر دینا، چھوڑ دینا، یہ کہلاتا ہے. اور اس ارادے کے ساتھ کہ آئندہ ایسی غلطی نہیں کریں گے، یعنی مستقبل میں نہ کرنے کا پختہ ارادہ. یہ دراصل توبہ ہے کہ جو گناہ ہے اسے چھوڑ دیا، مستقبل میں نہ کرنے کا پختہ ارادہ کیا اور اس پر نادم اور شرمندہ ہے، تو اس کا نام توبہ ہے. اگر اسی حالت پر قائم ہے، چھوڑے ہوئے ہیں برائیوں کو، اس کے قریب نہیں جاتا، تو ایسے بندے کا نام تائب ہوگا. جو بندہ تائب ہے، توبہ کرنے والا ہے، اپنے رب سے توبہ کیے ہوئے ہے، تائب ہے یہ بندہ. اور اگر اسی کے ساتھ ساتھ، یعنی برائیوں کے ترک کرنے کے ساتھ ساتھ غلطیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کے ساتھ ساتھ وہ اس کے اپوزٹ میں نیکیاں بھی کرنے لگے، اطاعت اور بندگی کا کام کرنے لگے، خیر اور بھلائی کے کام پر اپنے آپ کو قائم کر لے،
تو اس کا نام ہے انابہ. برائیوں سے باز آ جانا اور ایسی برائیاں دوبارہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کرنا توبہ ہے. اور ایک قدم اور آگے بڑھ کر کے صرف اتنا ہی نہیں کہ برائی نہیں کرتا پر نیکی اور کرنے کا پختہ ارادہ کر کے اس پر قائم ہو جائے, یہ منیب ہوگا. تو اگر برائیوں سے دور ہے تو وہ تائب ہے, اور برائیوں سے دوری کے ساتھ ساتھ نیکیوں پر قائم ہو گیا وہ منیب ہے. فرق ہوا دونوں میں کچھ؟ گویا کہ اصل جو ٹارگٹ ہے وہ منیب کر رہا ہے. اصل ٹارگٹ یہ ہے کہ اس روئے زمین پر اچھے اچھے کام کیے جائیں, وہ کام جس سے اللہ راضی ہو, جس سے رب ذوالجلال خوش ہو, تو یہ کام انابہ کا ہے. تو مین ٹارگٹ دراصل انابہ ہی کے ذریعے سے حاصل ہوتی ہے. باقی رہا اس ٹارگٹ تک پہنچنے کے لیے بہت ساری چیزوں سے اپنے آپ کو دور کرنا, تو یہ دراصل ذرائع اور اسباب ہیں اس اصل ٹارگٹ اور مقصد تک پہنچنے کے لیے. اس سے پہلے دو تین عبادتوں کا تذکرہ پچھلے دروس کے اندر آیا ہے. ان میں سے ایک توکل ہے, ایک رجا ہے, اور یہ تیسرا ہے انابہ. توکل, رجا اور انابہ. آپ تینوں کو ایک طرف سے دیکھیں, غور کریں. توکل, رجا اور پھر ابھی تذکرہ آیا انابہ کا. توکل میں کیا ہوا تھا؟ توکل میں بندے نے کیا کچھ کیا؟ اپنے معاملے کو سپرد کر دیا. یہ ہمارا معاملہ ہے, یہ تیرے حوالے ہے. سچائی کے ساتھ اس نے اپنے سارے معاملات کو رب کے سپرد کر دیا. ظاہری اسباب کو اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ, تو ظاہری اسباب کو جو اپنانے کا حکم تھا وہ تو اس نے اپنایا, اور اس مقصود کو حاصل کرنے کے لیے اس نے باقی معاملات کو اللہ کے حوالے کر دیا, اس کے سپرد کر دیا. یہ ہوا توکل. یہ ایک منزلہ ہے, یہ ایک درجہ ہے, یہ ایک سیڑھی ہے. ایک اور سیڑھی آتی ہے کہ سپرد کرنے کے ساتھ ساتھ توقع وابستہ کر لینا, امیدیں وابستہ کر لینا. کبھی کبھار انسان سپرد کرتا ہے اور امید ہوتی بھی ہے نہیں بھی ہوتی ہے, پر اس نے سپرد کر دیا کہ جو کچھ ہونا ہے وہیں سے ہوگا, لیکن آیا ہمیں کامیابی ملے گی نہیں ملے گی, تو اسی کا نام ہے خوف و رجا. کبھی لگتا ہے کہ ہو جائے گی تو وہ امید ہوتی ہے, کبھی لگتا ہے کہ نہیں ہونے والی ہے تو خوف ہوتی ہے. عبادتیں جتنی بھی ہوتی ہیں انہی دونوں سچویشن کے بیچ سے گزرتی ہیں, خوف و امید, خوف و رجا کے درمیان سے گزرتی ہیں. تو اس نے معاملے کو جو ظاہری طور پر کرنا تھا کر لیا, حقیقی معنوں میں اس نے اس معاملے کو اوپر والے کے حوالے کر دیا, اور امیدیں سجا بیٹھا. طمع, امید, لالچ لگا بیٹھا کس کے ساتھ؟ اللہ رب العالمین کے ساتھ. اس نے طمع کر لیا, لالچ کر لیا, امید کر لیا
کہ جن چیزوں کا اس نے وعدہ کیا ہے وہ ہمیں عطا کر دے، یہ امید ہے، اور اس امید کے تحت جو چیزیں اس سے مطلوب تھیں اس کو اس نے ظاہری طور پر انجام دیا، اور حقیقی معنی میں اپنا دل، دماغ، ظاہر اور باطن اس کے حوالے کیا۔ تو ایک منزلہ یہ ہے کہ امید کی جاتی ہے کہ یہ نفع اور یہ فائدہ اور یہ مطلوب اور یہ چاہت اس کی حاصل ہو جائے گی، اور ساتھ ہی ساتھ اسے حکم دیا گیا کہ صرف امیدیں نہ لگا بیٹھے بلکہ اس کو مانگے، اس امید کو طلب کرے۔ جس چیز کی امید ہے ثواب کی، قبولیت اعمال کی، جنت کی، گناہوں کی معافی کی، تو صرف امید لگا کے نہ بیٹھے بلکہ کھل کر کے مانگے بھی، جس کا نام رغبت ہے، مانگے، طلب کرے۔ یہ پسندیدہ چیزیں ہیں، مطلوبہ چیزیں ہیں ہماری، امید تو ہو چلی ہے کیونکہ ہم نے ظاہر اور باطن ویسے کیا جیسے کہ ہمیں کرنے کا حکم دیا گیا تھا، امیدیں تو ہو چلی، پر ایک قدم آگے بڑھ کر کے ہمیں کہا گیا کہ اس کو مانگو بھی، طلب بھی کرو، اس کی چاہت کا اظہار بھی کر دو۔ تو امید اندر کی چاہت کا نام ہے، اور زبان سے مانگنے اور اس کو ظاہر کر دینے کا نام رغبت ہے، طلب ہے، آدمی نے طلب کر لیا۔ یہیں تک بات نہیں ختم ہو گئی، یہ ساری باتیں چلتی رہیں، اور سب سے آخری مرحلے کے اندر یہ جو عبادات ہیں جس آخری مرحلے میں پہنچتی ہیں، اس آخری مرحلے کا نام انابت اور اللہ رب العالمین کی طرف رجوع ہے، کہ سب کچھ اس نے ظاہری اور معنوی اعتبار سے سارے کاموں کو اس نے انجام دیا، امیدیں بھی لگا رکھی، اور امیدوں کے اعتبار سے اللہ رب العالمین سے طلب بھی اس نے کر لیا۔ اب پھر ایک مرحلہ یہ آیا کہ اس نے وہ کام اپنے ظاہر اور باطن کے اندر داخل کر لیا جس کام سے ہمارا رب راضی اور خوش رہتا ہے، اسی میں اس کو لذت ملتی ہے، سرور ملتا ہے، خوشی ملتی ہے اور سہولتیں ملتی ہیں، یعنی اس کا اپنا ضمیر اور باطن اور دل ایسے ہی کاموں سے پرسکون ہوتا ہے، یہ اس کی اپنے دل کی طلب ہے۔ اور دوسرے لفظوں میں اس کو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہی مقصود ہے، اور باقی اس سے پہلے جو مراحل ہیں وہ سب ذرائع اور اسباب ہیں، انابہ ہی اصل مقصود ہے کہ انسان نیکیوں کے میدان کے اندر پورے طور پر ڈٹ جائے، اچھے اور بھلے کاموں کے اندر اپنے آپ کو لگا لے۔ انابہ کی مثال ایسے ہے جیسے کہ ایک شخص رمضان کے آخری عشرے کے اندر اپنے جسم کے ساتھ مسجد کے کسی حصے میں کیا کرتا ہے، اعتکاف کر لیتا ہے، تو جسم کا اس جگہ کے لیے جڑ جانا، وہاں سے نہ ہٹنا، لگے رہنا اعتکاف، ایسے ہی دل کا حال ہے کہ یہ رب کے ارد گرد رہ کر کے ہی اپنا وقت اور دن اور رات کے لمحات وہ گزارتا ہے اور بسر کرتا ہے۔ تو جتنا وقت اور جتنے لمحات وہ اپنے ارد گرد، اپنے رب کے ارد گرد یہ دل گزار لیتا ہے، اس قدر اس کا نام انابت رہتا ہے۔ مثال کے طور پر نماز ادا کیا، ذکر و اذکار کیا، اس نے قرآن مجید کی تلاوت کیا، یا جو بھی اس طرح کی اچھے اور بھلے کام اور اعمال ہیں، یہ اس قدر گویا کہ اپنے رب کے ارد گرد ہی یہ دل گزار رہا ہے، جیسے کہ مسجد کے اندر جسم نے کچھ دیر تک کے لیے یا کچھ دنوں تک کے لیے اعتکاف کرتے ہوئے گزارا تھا۔
تو انابہ کا مقام اعتکاف جیسا ہے، بس اعتکاف جسم کا مسجد کے ساتھ خاص کر دینے کا نام تھا، اور انابہ کے اندر دل کا اللہ رب العالمین کی اطاعت اور بندگی کے ساتھ خاص کر دینے کا نام ہے، اس کے ساتھ لازم کر دینے کا نام ہے، دونوں ایک دوسرے سے جڑ گئے ہیں. انہیں قرار اور سکون اور اطمینان نام کی چیز اگر ملتی ہے تو انہی اعمال اور اطاعت اور بندگی اور رب کے محبوب رب کے نزدیک محبوب ترین کاموں کے ذریعے ہی سے. تو یہ بات واضح ہوئی کہ نہیں؟ انابہ کا مفہوم، انابہ کا مطلب اللہ رب العالمین کی طرف پلٹنے، اللہ رب العالمین کی طرف پلٹنے کا نام ہے نیکیوں اور بندگی کے کاموں کے ساتھ ساتھ، نیکیوں اور بندگی کے اعمال کے ساتھ ساتھ. خلاصے کے طور پر انابہ میں کل چار طرح کی باتیں پائی جاتی ہیں، چار طرح کی باتیں پائی جاتی ہیں. نمبر ایک، اللہ رب العالمین کی محبت، اللہ رب العالمین کی محبت، کیونکہ بغیر چاہت اور محبت کے اس کا بے قرار رہنا اللہ رب العالمین کی یاد کے لیے، اس کے کاموں کے لیے یہ ممکن نہیں ہے. نمبر ایک محبت. نمبر دو، رب ذوالجلال کے لیے ہمہ وقت تیار اور جھکا رہنا، ہر وقت دل کا رب کے حکم کے لیے تیار اور مستعد رہنا. نمبر تین، اللہ رب العالمین کی طرف پلٹ جانا. رب کی طرف یعنی اچھے کاموں کے ساتھ ساتھ رب کی طرف، رب سے قریب آدمی کب ہوتا ہے؟ جب اچھے کام کرتا ہے. تو رب سے، ہمارے اور رب کے درمیان کی جو دوری ہے، اس دوری اور فاصلے کو کیسے ہم کم کرتے ہیں؟ عمل صالح کے، جتنا زیادہ عمل صالح آدمی کرتا ہے گویا کہ وہ سفر کر رہا ہے اپنے رب کی طرف، اور یہ راستہ طے ہو رہا ہے ان نیکیوں کے ساتھ ساتھ، اور بندہ اپنے رب سے قریب ہو رہا ہے. تو یہی معنی ہے، یہی تیسرا جو میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے، اپنے رب کی طرف بڑھتے ہوئے آگے آنا، بڑھتے ہوئے یعنی نیکیوں کے ساتھ ساتھ رب سے قریب ہونا. چوتھا اور آخر یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ سے منہ موڑ لینا، اللہ کے علاوہ سے منہ موڑ لینا یکسو طور پر. تو یکسوئی کب آئے گی؟ جب غیروں سے منہ موڑ کر رب کی عبادت اور بندگی یکسو. سب کا خلاصہ یہ ہے، ان چاروں معنوں کا خلاصہ یکسو، اردو ہے، اردو. اللہ کے علاوہ سے منہ موڑ لینا، اللہ کے علاوہ سے اعراض کرنا، حنیف کے معنی میں آئے گا. چار پوائنٹ ہیں. چار پوائنٹ ہے، نمبر ایک محبت، نمبر دو حکم کے لیے تیار ہونا، جھک جانا، تابع فرمان ہو جانا، نمبر تین اللہ رب العالمین کی طرف آگے بڑھنا. ایک ہوتا ہے تیار ہونا، اور دوسرا ہے اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آگے بڑھتے رہنا. چوتھا اور آخری یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ سے منہ پھیر لینا، غیر اللہ سے منہ پھیر کر اللہ کی طرف متوجہ رہنا. تو غیر اللہ سے پورے طور پر انسان منہ پھیر لے، کٹ جائے. تو یہ معنی ہے انابہ کا، انابہ کا یعنی رب کی طرف پلٹنے کا
یہ معنی ہے جس کے اندر یہ باتیں پائی جائیں. میں ایک دو آیتیں صرف اس کے لیے اس موضوع کی وضاحت کے لیے کہ انبیاء کا کردار اور مقام اتنا اونچا تھا کیونکہ انابت کے باب میں وہ بہت آگے تھے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت وإلیہ انیب. یہ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ مجھے توفیق دینے والا صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہے. توفیق کا طالب میں صرف اللہ رب العالمین سے ہوں, اسی پر میرا بھروسہ ہے اور اسی کی طرف میں پلٹتا ہوں. اللہ رب العالمین ہی پر ہم اعتماد کرتے ہیں, یعنی سارا کام کر کے اور سپرد اللہ رب العالمین کے کر دیتے ہیں اور اسی کی طرف ہم پلٹتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا ذالکم اللہ ربی علیہ توکلت وإلیہ انیب. یہ ہمارا رب, یہ اللہ ہمارا رب ہے, اسی پر میں توکل اور بھروسہ کرتا ہوں اور اسی کی طرف میں پلٹتا ہوں. یہی انبیاء کا طریقہ تھا اور اسی پر وہ زندگی بھر قائم اور دائم تھے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے فرمایا ان ابراہیم لحلیم اواہم منیب. ان ابراہیم لحلیم اواہم منیب. حلیم اس کو اردو میں لوگ بردبار کہتے ہیں, لیکن بردبار کیا چیز ہوتا ہے؟ بردبار ہوتا ہے اندر گزر, یہ تھوڑا سا معنی ہوا. پورا معنی اس کے اندر یہ ہے کہ غصہ آنے پر انتقام لینے کے لیے نہ کھڑا ہو. جیسے انسان کو کسی وجہ سے غصہ آ جائے تو غصے کی آگ جب بھڑکتی ہے تو انتقام لینے کے لیے, بدلہ لینے کے لیے وہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے. لیکن یہاں ایسی بات نہیں ہے, یہاں اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی بات ہے. حلیم کے اندر کہ اب اللہ کی نافرمانی بندے کر رہے ہیں, ظاہر سی بات ہے غیر اللہ کی عبادت ہو رہی ہے تو اللہ غصہ ہوگا کہ نہیں؟ ناراض ہوتا ہے, پھر بھی وہ اس کو روزی دیتا ہے. تو غصے پر اپنے آپ کو کنٹرول کر لینا اور انتقامی کارروائی, بدلے کی کارروائی کے لیے فوری طور پر کھڑے نہ ہو جانا, دراصل یہ حلم اور عقل. حلم یہ دراصل حلیم حلم سے ہے, جس کے معنی ہوتے ہیں عقل. کہ عقل والے کی یا کامل عقل والے کی, یا جو عقل سے صحیح معنی میں کام لینے والا ہے, ایسے لوگوں کی پہچان ہوا کرتی ہے کہ وہ ہر چیز کو اس کے انجام تک یا دور دور تک سوچنے اور غور کرنے کے روادار ہوتے ہیں کہ اگر یہ کام ہم کرتے ہیں تو اس کے کیا بھیانک یا اس کے کیا اچھے نتائج سامنے آ سکتے ہیں. دونوں پہلوؤں پر پورے طور پر سنجیدگی سے غور کرنے کے بعد جب وہ کسی نتیجے اور فیصلے تک پہنچتا ہے تو اس کی روشنی میں وہ کوئی کارروائی کرتا ہے. ایسے شخص کو حلیم کہا جاتا ہے کہ جو فوری طور پر کسی چیز سے متاثر ہو کر کے فیصلہ نہ سنا دے. کوئی معاملہ آیا, معاملہ آنے کی دیر تھی کہ فیصلہ موقع زبان سے لوگوں تک پہنچ گیا. یہ جلد باز لوگوں کی پہچان ہے جو عقل سے نہیں زبان سے کام لیتے ہیں, یعنی جن کے عقل ان کی زبان میں ہوتی ہے لیکن جن کا عقل اللہ رب العالمین نے ان کے دل میں دیا ہوا ہے, غور و فکر کرنے کے عادی ہیں, یا جنہیں آپ حلیم کہہ سکتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو کسی معاملے کی تہ تک جانے کی کوشش کرتے ہیں اور سنجیدگی کے ساتھ اس کے نتائج پر غور کر کے اور کوئی فیصلہ لیتے ہیں. ایسا شخص حلیم کہلاتا ہے. حلیم حلم سے ہے, جس کے معنی ہوتے ہیں عقل. عقل یعنی عقل کو کام میں لانے والا شخص, عقل کا صحیح استعمال کرنے والا شخص, ذی شعور شخص. اواہ اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ یاد کرنے والا, خاص طور سے مصیبتوں کے اوقات میں. اور منیب
یہ وہی ہے جس کا تذکرہ ابھی کیا گیا ہے، یعنی ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ رب العالمین کی جناب میں بارگاہ میں نیکیوں کی نذرانے پیش کرنے والے ہوتے تھے، تمام حالات میں جن حالات سے بھی وہ گزر رہے ہوں ان تمام حالات میں وہ اپنی رب کی عبادت سے کٹنے والے نہیں تھے۔ یہیں سے آپ اندازہ کر لیں کہ دو عبادتیں ہیں، دونوں میں اعلیٰ ترین عبادت کون سی ہے؟ ایک عبادت ہے گناہوں سے بچنا اور دوسری عبادت ہے نیکیوں کو انجام دینا، یہ دونوں کی دونوں عبادتیں ہیں، پر دونوں عبادتوں میں سب سے بڑی عبادت کون سی ہے؟ نیکیوں کو انجام دینا۔ برائیوں سے بچنا یہ ذریعہ ہے، فی نفسی و مقصود نہیں ہے، وہ چیز جس سے ہمارے دلوں کی راحت اور سکون وابستہ ہے، یا یہ کہہ لیں کہ جس سے ہمارے دلوں کی صحیح غذا ملتی ہے یا دلوں کو روح ملتا ہے جس چیز کے ذریعے سے، وہ اچھے اور بھلے کام ہیں۔ کسی انسان نے کتنی اچھی اور پتے کی بات کہی، کہنے والا اسے کوئی شخص تھا، اس نے کہا کہ دماغ کو ٹھنڈا اور پیر کو گرم رکھو، دماغ کو ٹھنڈا اور پیر کو گرم رکھو۔ بات مختصر ہے پر غور کریں تو اس میں حکمت کی بڑی ساری باتیں ہیں۔ پیر کو گرم رکھو یعنی کوشش کرو، محنت کرو، سستی اور کاہلی کے شکار نہ بن جاؤ، پیر کو گرم رکھو، خوب محنت کرو، ڈٹے رہو، مورچے میں لگے رہو۔ پر دماغ کو ٹھنڈا رکھو یعنی بے وجہ کا ٹینشن ذہن کے اوپر اس کا بوجھ مت ڈالو، اچھی چیزوں کے اندر، نفع بخش چیزوں کے اندر ذہن کو صرف کرو، اس کو بلا وجہ کے کاموں پہ نہ لگاؤ جس کا کوئی نتیجہ نہیں۔ اب آپ غم اور خوف کو لے لیں، غم ایک چیز وہ ہے جو گزر گئی، آپ کے ہاتھ سے نکل گئی، اب بیٹھ جائیں آپ اس کے مالہ و مالح پر غور کرنے کے لیے کہ اگر ہم نے ایسا کیا ہوتا تو اتنا بڑا فائدہ ہو جاتا، ایسا کیا ہوتا تو اتنے بڑے نقصان سے بچ جاتے، اور سر ڈھونڈ رہے ہیں اور پوری انرجی اس کے اوپر لگا رہے ہیں، کیا حاصل ہونے والا ہے؟ دماغ گرم ہوگا اور اول فول کم سے کم آواز نکلے گی، گفتگو اور بات چیت کا انداز چینج ہو جائے گا، اور معاملہ بھی تھوڑا گرم گرم لوگوں کے درمیان آنا شروع ہو جائے گا، نوک جھونک کی کارروائی بڑھ جائے گی، آپس میں ایک سے زیادہ لوگوں سے اس کے اختلافات کے مواقع بڑھ جائیں گے۔ یہ ساری چیزیں ہوں گی، یہ سر کو گرم رکھنے کے نقصانات میں سے ایک نقصان ہے۔ یہی حال خوف کا بھی ہے کہ انسان سر دھن رہا ہے، مستقبل میں ایسے اور ایسے اندیشے آنے کے راستے ہیں۔ آج پورے آپ اس کو دیکھیں، یوٹیوب کو دیکھیں یا پھر واٹس ایپ کو دیکھیں، جو لوگ بھی جو چیزیں چلاتے ہیں ان سب کو دیکھیں، انہی دونوں چیزوں کا رونا ہے، یا تو پچھلی کہانیوں کو دوہرا دوہرا کر کے اور غم میں لوگوں کو ڈبانے کی کوشش ہے۔ ایک 6 دسمبر آنے والا ہے، وہ بھی دیکھیے گا کیا ہوگا اس میں، اور اسی طریقے سے مستقبل میں بڑے بڑے قسم کے پیشین گوئی، ہندوستان کے مسلمان اور دنیا بھر کے مسلمان کن کن بڑے بڑی مصیبتوں میں گرفتار ہونے والے ہیں، اس پر بڑے بڑے لوگ بیٹھ کر کے سر دھنتے ہیں۔ اور ہاں یہ خوف اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ مستقبل کے لیے اچھے کام نہ کیے جائیں، وہ الگ ہے، اچھی پلاننگ کرنا، نفع بخش چیزوں کو سامنے رکھ کر کے ایک بہتر انسان پلان تیار کرے اور پچھلی جو کوتاہیاں اور غلطیاں اور خامیاں ہیں ان کو دور کرے، نفع بخش چیز ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احرص علی ما ينفعک واستعن باللہ، کہ جو بھی فائدہ مند اور نفع بخش چیز ہیں ایسی چیزوں کو تم کام میں لے آؤ۔ خیر بات صرف اتنی سی تھی کہ یہ دو قسم کی عبادتیں ہیں، ایک وہ جس میں ہمیں رکنا ہے، دوسرا وہ جس میں ہمیں کرنا ہے، ہے کہ نہیں؟ یہ دو عبادتیں ہیں یا نہیں؟ ایک وہ جس میں ہمیں اپنے آپ کو روکنا ہے اور رک جانا ہے، اور دوسرا وہ جس میں ہمیں رکنا نہیں، چلنا ہے اور اس کام کو انجام دینا ہے۔
ان دونوں عبادتوں میں کام کرنے والی جو عبادت ہے یہ بڑھی ہوئی ہے اور اس کی بنیاد پر بندہ اپنے رب سے قریب تر ہو جاتا ہے. وہاں صرف یہ ہے کہ رکاوٹ سے اپنے آپ کو بچا لیا تو زہریلی اثرات سے اپنے آپ کو محفوظ کر لیا, زہریلی اثرات سے محفوظ کر لیا. جو حال روح کا ہے وہی حال جسم کا بھی ہے, جو حال روح کا ہے وہی حال جسم کا بھی ہے. اگر جسم کو وٹامن پہنچانا چاہتے ہیں تو نقصان دہ چیزوں سے جسم کو محفوظ رکھیں. ایسے ہی تو ہوتا ہے کہ فلاں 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 چیزیں یہ نقصان دہ ہیں, ان سے اپنے آپ کو بچاؤ. لیکن وہ اکیلا کافی نہیں ہے, یہ فلاں فلاں فائدہ مند چیزیں ہیں, اس کو لو, اس کو کھاؤ, اس کو استعمال کرو. استعمال کے طریقے الگ الگ ہیں, پر یہ چیز ہے جس سے انسان کے جسم میں قوت آتی ہے. بچاؤ سے قوت نہیں آتی, بچاؤ سے نقصان دہ چیزوں کو روکنے میں کامیاب ہو جاتا ہے, اس سے قوت نہیں ملتی. لیکن یہ جو چیزیں ہیں اس کے ذریعے سے انسان کے جسم کو پاور ملتا ہے. سیم یہی چیزیں روح کی بھی ہیں کہ کچھ کاموں سے ہمیں روکا گیا ہے, حرام قرار کر دیا گیا ہے تاکہ انسان اس سے بچ کر اپنے آپ کو ضائع اور برباد نہ کرے. اللہ رب العالمین کا قریبی بندہ بننا چاہتا ہے تو ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور کر لے. اور نمبر دو, خیر کے ان کاموں کو, اچھے اور بھلے کاموں کو اپنی زندگی کے اندر لے آئے تاکہ انہیں اپنا کر کے اور اللہ رب العالمین کا قریبی بندہ بن جائے. مختصراً یہ انابت سے متعلق یہ چند باتیں ضروری تھیں. آیت کریمہ ایک بار پھر سے پڑھتے ہیں جو انابت کی دلیل کے طور پر مؤلف نے پیش کی ہیں. فرمایا اللہ رب العالمین نے, وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ, اور اپنے رب کی طرف پلٹو, اپنے رب کی طرف پلٹ جاؤ, یعنی نیکیاں زیادہ سے زیادہ کرتے ہوئے اپنے رب سے قریب ہو جاؤ, تبھی پلٹ سکتے ہیں. وَأَسْلِمُوا لَهُ, اور اسلمہ یسلموں کے معنی ہوتے ہیں اپنے آپ کو حوالے کر دینا. یہ نیکیاں تبھی ہوں گی جب انسان اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے, اپنا ظاہری جو جسم ہے جسم کو تابع کر دے اپنے روح کے تابع کر دے. روح چاہتی ہے اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی تو جسم اس کا ساتھ دے. تو دونوں کا حکم یہاں دیا گیا, باطن کا بھی حکم دیا گیا اور ظاہر کا بھی حکم دیا گیا. وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ, اپنے رب کی طرف پلٹو یعنی اپنے دلوں کے ذریعے سے. وَأَسْلِمُوا لَهُ, اور اس کے تابع ہو جاؤ یعنی اپنے جسم کے ذریعے سے. تو رب سے پلٹنے کا کام تبھی مکمل ہوگا جب دل کے ساتھ ساتھ انسان کا جسم بھی پلٹ جائے. جسمانی اعتبار سے ایسی ظاہری کمی اور خامی اس سے سرزد نہ ہو بلکہ نیکیاں اور اچھائیاں اور بھلائیاں یہ پورے طور پر وہ انجام دے سکے اللہ رب العالمین کے لیے. واضح؟ یہ ہے انابت اور اس سے متعلق وہ دلیل جس کا تذکرہ اس آیت کریمہ کے اندر کیا گیا ہے. 10 منٹ کا وقت ہے, تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں. آگے فرمایا مؤلف نے, ودلیل الاستعانہ قوله تعالی, ایک عبادت استعانت بھی ہے. انہی عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے استعانت. اس کی دلیل اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے
مدد چاہتے ہیں. اللہ رب العالمین کی اکیلے کی عبادت کرنے سے اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ ہم شرک سے برات کا اعلان کرتے ہیں. صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں مانا, کسی اور کی عبادت و بندگی نہیں کرتے, یعنی گویا کہ شرک سے برات اور بیزاری کا ہم اعلان کرتے ہیں. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, اور ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں, عون اور نصرہ اور مدد اور تائید صرف تجھی سے چاہتے ہیں. اس کے اندر ظاہری اور معنوی تمام طرح کی قوتوں کے حاصل کرنے کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ کے علاوہ سے ہم اپنی برات کا اعلان کرتے ہیں. ظاہری اور معنوی کسی بھی نوعیت کا کوئی بھی مدد اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کسی اور سے ہم حاصل کرنے سے اللہ ہم اپنی برات کا اعلان کرتے ہوئے صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. استعانہ کیا چیز ہے؟ الاستعانہ مدد چاہنا, استعانہ عون سے ہے. الاستعانہ عون سے ہے, عون کے معنی مدد. الاستعانہ مدد چاہنا, الاستعانہ مدد چاہنا. مدد چاہنا اللہ رب العالمین سے کیا عبادت نہیں ہے؟ عبادت, یہ عبادت ہے. تو عبادت کا وہ پہلا کلمہ ایاک نعبد, ہم تجھی سے مدد چاہتے ہیں, ہم تو تیری ہی عبادت کرتے ہیں, اس کے اندر استعانہ شامل ہے. یعنی رب سے مدد چاہنا یہ اس کی عبادت کی شکلوں میں سے ایک شکل ہے. اللہ رب العالمین سے مدد چاہنا رب ذوالجلال کی عبادتوں میں سے ایک عبادت ہے جو ایاک نعبد کے اندر داخل ہے. لیکن الگ سے اسے ذکر کیا گیا وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, کس لیے؟ وجہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس کا زور دے, عبادت کا جو مرکزی جو ضرورت ہے, جس کی عبادت کرتے ہیں اسے ہماری ضرورت پورا کرنے کے لیے اس کی عبادت کرتے ہیں. جو بڑا سی آج بھی ظاہر کرنا ہے, باقی غیر مسلم ایسا ہے کہ بس کسی جگہ سے بھی کرتے ہیں, اور کے لیے خاص کر چیزوں کے لیے خاص کسی اور سے کرا گرم ہو جاتے. دیکھیے دو توحید ہے, ایک کا نام ہے توحید الوہیہ اور دوسرا کا نام ہے توحید ربوبیہ. توحید الوہیت اور توحید ربوبیت. الوہیت الہ سے ہے, الہ سے ہے, اس کے معنی ہوتے ہیں عبادت کرنا, کہ بندہ جو کام بھی کرے رب کی رضا کے لیے کرے, اس میں کسی کو شریک سازی نہ کرے. یہ عبادت ہو گیا توحید عبادت. ایاک نعبدوں میں اسی کی طرف زور دیا گیا ہے. ربوبیت میں کیا ہوتا ہے کہ اللہ دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہے اس کا پیدا کرنے والا صرف تو ہے, اس کام میں تیرا کوئی شریک اور ساجی نہیں ہے. دنیا میں جو بھی نفع اور نقصان ہے اس کی باغ ڈور اللہ صرف تیرے ہاتھ میں ہے, کسی اور کے ہاتھ میں اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے. یہ توحید ربوبیت کے اندر ہوتا ہے کہ جو کچھ بھی ہے اس کائنات کے اندر, دنیا بھر کے اندر جو چیزیں بھی ہم دیکھتے ہیں, ان سب کا مالک ایک ہے اور وہ تو ہے, تیرے علاوہ کوئی بھی اس کا مالک نہیں ہے. تو اگر ہمیں کچھ چاہیے انرجی پاور, تو کہاں سے حاصل کریں گے؟ جہاں اس کا خزانہ ہوگا. انسان خزانے ہی کی طرف پلٹتا ہے, وہاں سے حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو ایاک نستعین کہہ کر کے توحید ربوبیت کی طرف اشارہ ہے. ایاک نستعین کہہ کر کے کہ اللہ تیرے ہی پاور میں سب کچھ ہے, تو چاہے تو ہمیں حرکت کرنے کی اجازت دے,
اور تو اگر چاہے تو اپنی مدد روک لے اور ہم چاہ کر کے بھی حرکت نہ کر سکیں. ہم عبادت کرنا بھی چاہیں, نیکی اور اچھے اور بھلے کام کرنا بھی چاہیں, اگر تیری ظاہری یا معنوی کوئی بھی مدد تیری طرف سے اگر مجھے نہیں ملی تو کیا اس کام کو ہم کر سکتے؟ نہیں کر سکتے. مدد دو طرح کی ہوتی ہے, ایک ظاہری اور دوسری. یہ ظاہری اور معنوی کیا ہے؟ ظاہری مدد معنوی مدد. ہاں سر, ظاہری مدد معنوی مدد. اللہ رب العالمین کی مدد کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, تم نہیں چاہتے ہو مگر جب اللہ چاہے. رب چاہے گا تب تمہاری چاہت پوری ہو سکتی. اگر رب نہیں چاہتا تو کیا ہماری چاہت پوری ہو سکتی ہے؟ نہیں, ایک پتہ نہیں ہل سکتا, حرکت نہیں ہو سکتی. تو ہم رب کی مدد چاہتے ہیں ظاہری اعتبار سے بھی معنوی اعتبار سے بھی. کیا معنی ظاہری اور معنوی کا؟ معنوی جیسے دل میں جو چیز آ گئی کہ نماز پڑھنا چاہیے تو توفیق ہو گئی اللہ. بالکل صحیح, یہ معنوی ہے. اب اس کو جسمانی طور پر جا کے عبادت کر لے تو شاید یہ ظاہری. بالکل ممتاز, بالکل صحیح ترجمہ نے کیا آپ نے. یہی ظاہری اور معنوی ہے. دل کا کسی چیز کی طرف مائل ہونا یہ معنوی ہے, ارادہ جس کو کہتے ہیں, ارادہ پیدا ہو جانا. آپ اس کو عربی زبان میں نیت بھی کہتے ہیں, چاہت بھی کہتے ہیں, میلان بھی کہتے ہیں. دل مائل ہے فلاں چیز کی طرف, تو دل کا مائل ہو جانا, دل میں کسی چیز کی چاہت, تڑپ, امنگ, ان سب چیزوں کا پیدا ہونا, یہ سب وہ کام ہے جس کا تعلق باطن سے ہے, ظاہر سے نہیں ہے, چھپا ہوا ہے, نظر نہیں آتا ہے. اور یہ اللہ رب العالمین ہی کر سکتا ہے, کسی کے دل کے اندر چاہت کا پیدا کر دینا اللہ رب العالمین کی توفیق کے بغیر ممکن نہیں ہے. لیکن اللہ چاہت کب دیتا ہے, توفیق کب دیتا ہے؟ کیونکہ دل کا مالک اللہ ہے اور وہ اسی کا کنٹرول ہے. ان القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن, سارے لوگوں کے دل اللہ رب العالمین کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہے. یقلبها کیف یشاء, جیسا چاہتا ہے پلٹتا رہتا ہے. تو جیسا چاہتا ہے پلٹتا رہتا ہے کا مطلب کیا ہے؟ کیا کوئی اس کا معیار ہے, کوئی ضابطہ ہے جس کی بنیاد پر اللہ پلٹتا ہے؟ انسان کی انسان جس طرف راغب جاتا رہتا ہے اس طرف اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسان ہے. نہیں, ابھی آپ نے ایک آیت پڑھی تھی کہ اللہ کی مدد سے, اللہ ہی چاہتا ہے. لیکن کب کرتا ہے اللہ؟ جب ظاہری کب کرتا ہے اس کے ساتھ تھوڑی شامل ہوتی ہے. ہاں, جب تھوڑی ظاہری کوشش بھی بندے کی اس میں شامل ہوتی ہے. یہ مین چیز ہے, ظاہر جو انسان کے اختیار میں ہے, جسم کا حرکت کرنا یہ انسان کے اختیار میں ہے, باطن کا اختیار اس کا نہیں ہے, ظاہر کا اختیار ہے. اسی لیے کسی کی محبت کا آ جانا, کسی کی نفرت کا پیدا ہو جانا, یہ دل کے اندر کسی بچے کا زیادہ ہو جانا, کسی بچے کا کم ہو جانا, اے اللہ میں جس چیز کا مالک ہوں میں اس میں انصاف کرتا ہوں, تو جس کا مالک ہے اس میں ہماری پکڑ نہ کرنا, ظاہری اعتبار سے اگر ہم صحیح کرتے ہیں تو ہماری پکڑ نہیں ہوگی. ظاہری مطلب جسم سے, جسم پر ہمارا کنٹرول ہے, ہمارا اختیار ہے اللہ رب العالمین کی توفیق سے. اگر ہم جسمانی اعتبار سے وہ کام کرتے ہیں جس کا اللہ نے حکم دیا ہے تو ہماری پکڑ نہیں ہوگی. تو یہاں ہمیں کہا گیا ہے کہ دونوں اعتبار سے, یہ دونوں میں سے جو ایک کا تعلق دل سے ہے, یہ اللہ رب العالمین تب کرتا ہے جب بندہ ظاہری اعتبار سے اس کے حکم کے مطابق کرتا ہے. قرآن کی آیت سامنے رکھ کر کے سوچیں, اللہ نے فرمایا فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم, فلما زاغوا جب انہوں نے ٹیڑھا راستہ اپنایا, یعنی راستے دو اللہ نے دیے لیکن غلط راستہ جب انہوں نے اپنا لیا,
تو اللہ نے ان کے دل کو ٹیڑھا کر دیا, دل میں ارادہ پیدا ہو گیا برائیوں کا, غلطیوں کا. تو دل میں تب آتا ہے جب ظاہر میں ہم اس کی طرف جھک جاتے ہیں. تو ظاہر میں ہمارا کام پہلے ہوتا اور اللہ رب العالمین ہمارے اس کام کے میلان کے ساتھ ساتھ ہمارے دل کو بھی اس کے ہموار کر دیتا ہے. ونصلی جہنم وساعت مصیرا, صحیح ہے وہ بھی, ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین, یہ سب ظاہری کام ہے جی. تو ظاہر ہمارے اختیار میں ہے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ظاہر کا کام ہمارے اختیار میں ہے اور ہمیں اس اختیار کو اچھے ڈھنگ سے کرنا ہے. توفیق کا تعلق صرف دل سے, دل سے توفیق کا تعلق دل سے, لیکن توفیق تب ملتی ہے جب ظاہر کوشش, ظاہری کوشش ہماری طرف سے ہوتی ہے. اب دیکھیں اسی ظاہری کوشش کو, کہ ایک شخص کو کہا گیا کہ آپ جب نماز کے لیے مسجد میں آئیں تو اپنی صفوں کو سیدھی کر لیں, آگے پیچھے نہ کھڑے ہوں. لا تختلفوا فتختلف قلوبكم, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. لا تختلفوا فتختلف قلوبكم, تم اختلاف نہ کرو کہ تمہارے دل پلٹ جائیں. تو تمہارے دلوں کے اندر اختلاف پیدا ہو جائے گا, یہ کہاں سے آیا؟ ظاہری کام نہ کرنے کی وجہ سے. ظاہری طور پر ہمیں جو حکم دیا گیا تھا, حکم یہ دیا گیا تھا کہ صفوں کو سیدھی رکھو, ٹیڑھی مت رکھو صفوں کو. ہم نے ٹیڑھی کر کے اختلاف وہاں پیدا کر دیا, ظاہری اختلاف, اس کا اثر کیا ہوا؟ وَتَخْتَلِفَ قُلُوبُكُمْ, تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا ہو گیا. تو دلوں کا اثر بعد میں آیا, یہ اللہ نے پیدا کیا. ہم نے کیا کیا؟ ہم نے صفوں کو جو ٹیڑھی کیا, جو ہماری اختیار میں تھا, ہم نے صفوں کو جب سیدھی نہیں کیا, ٹیڑھی رکھا, تو اس کے اثرات میں سے ایک اثر ہمارے دلوں کے اوپر. ایک روایت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اقیموا صفوفکم ولا تختلفوا وتختلف قلوبکم, اور ایک روایت میں اور ہے, لتصون صفوفکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم, کہ اپنی صفوں کو تم سیدھی رکھو ضروری طور پر. لتصون صفوفکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم, یا اللہ رب العالمین تمہارے دلوں کے درمیان اختلاف پیدا کر دے گا. تو اس سے کیا معلوم ہوا؟ کہ جو ہمارے اختیار میں تھا, ہم نے اس کا جب صحیح استعمال نہیں کیا, تو اس کے ڈائریکٹ اثرات ہمارے دلوں پر پڑے, اور یہ دلوں پر آنے والے اثرات ہی اللہ رب العالمین کی طرف سے. ایک اور روایت میں دیکھیں, غالباً صحیح مسلم کی روایت ہے, کہ بندہ جب گناہ کا کام کرتا ہے, نکتہ فی قلبہ نکتۃ سودا, پہلے نہیں نکتہ پڑتا ہے دل میں, بلکہ پہلے عمل انسان کا ہوتا, ظاہری عمل, کہ اس نے کوئی عمل کیا, گناہ مطلب جیسا حکم دیا گیا تھا ویسا نہیں, اس سے ہٹ کر کے اس نے کیا, تو اس کے اثرات میں سے ایک اثر آیا دل کے اوپر, کہ اللہ اس کے دلوں کے اندر سیاہ نقطہ پیدا کر دیتا ہے. تو یہ جس کو ہم توفیق کہتے ہیں, دراصل یہ توفیق ارادے کا نام ہے جس کا تعلق دل سے ہے, اور یہ نتیجہ ہوتی ہے ہمارے اعمال کا, ہمارے اعمال کا جو ظاہری ہیں اور جس پر ہمارا پورا اختیار ہوتا. دل پر تو نہیں اختیار ہے, پر ظاہر پہ ہمارا اختیار اللہ نے دیا ہوا ہے, اگر اس کو ہم نے کیا تو باطن ہمارا صاف ستھرا ہوگا. خیر, ایاک نستعین کے اندر ہم اللہ رب العالمین ہی سے
مدد مانگتے ہیں، عون مانگتے ہیں، یہ دونوں طرح کی مدد، ظاہری بھی اور معنوی بھی، ظاہری بھی اور معنوی بھی. ظاہری کی مثال تو آپ نے دیکھ لی، معنوی کا مطلب ہوا دل کے اعتبار سے تیار ہو جانا. انسان ظاہری اعتبار سے وہ کام کر رہا ہے پر دل پر اثر انداز نہیں ہو رہی یہ چیزیں، دل اس کے لیے پورے طور پر تیار نہیں ہے. تو کیسے ہوگا؟ ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، مانگتے ہیں، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. ہم اللہ رب العالمین سے دل مانگتے ہیں، دل پر ثابت قدمی مانگتے ہیں، تو پھر وہ دونوں طرح کی قوتیں وہ ہمیں دے دیتا ہے. اور جب اس کا ہم اظہار کرتے ہیں وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، تو گویا کہ دونوں طرح کی قوتیں، جس کا تعلق ظاہر سے بھی ہے، جس کا تعلق باطن سے بھی ہے، اللہ کے علاوہ سے اپنی برات کا اعلان کرتے ہیں. دونوں طرح کی قوتوں میں اللہ کے علاوہ سے اپنی برات کا اعلان ہم تب کرتے ہیں جب یہ کہتے ہیں اِيَّاكَ نَسْتَعِينَ. یعنی یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ ذریعہ ہے اللہ رب العالمین کی عبادت کا، اور ذریعے میں ہم ویسے ہی اخلاص کو باقی رکھتے ہیں جیسے کہ مقصد کے اندر اخلاص کو ہم نے باقی رکھا، کیونکہ اخلاص کے بغیر یہ دونوں عبادتیں اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوں گی. اسی پر بس کرتے ہیں، اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہوئے، بار الہ ہم سب کو صحیح راستے پر قائم رہنے اور اسی پر چلتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.